السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد مبارک وسلم صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. آگن میں جب کسی کے بھی آتی ہیں بیٹیاں, آگن میں جب کسی کے بھی آتی ہیں بیٹیاں, آگن میں جب کسی کے بھی آتی ہیں بیٹیاں, رحمت خدا پاک کی رحمت خدا پاک کی لاتی ہے بیٹیاں, آگن میں جب کسی کے بھی آتی ہے بیٹیاں, گھر میں خوشی کے پھول کھلاتی ہیں بیٹیاں, گھر میں خوشی کے پھول کھلاتی ہیں بیٹیاں, مثل بہشت گھر کو گھر کو بناتی ہے بیٹیاں, آگن میں جب کسی کے بھی آتی ہے بیٹیاں, قدموں میں ان کی برکتیں ہوتی ہے بے شمار, قدموں میں ان کی برکتیں ہوتی ہے بے شمار, سویا ہوا نصیبی سویا ہوا نصیبی جگاتی ہے بیٹیاں, آگن میں جب کسی کے بھی آتی ہیں بیٹیاں, رحمت خدا پاک کی لاتی ہیں بیٹیاں, کرتی ہے سر جھکا کے یہ تعمیل حکم کی, کرتی سر جھکا کے یہ تعمیل حکم کی, دل والدین کا نا دل والدین کا نا دکھاتی ہے بیٹیاں, آگن میں جب کسی کے بھی آتی ہیں بیٹیاں, دل سے بڑوں کا ہے گھڑی کرتی ہے یہ تیرا, دل سے بڑوں کا ہے گھڑی کرتی ہے یہ تیرا, رشتہ عقیدتوں سے رشتہ عقیدتوں سے نبھاتی ہے بیٹیاں, آگن میں جب کسی کے بھی آتی ہے بیٹیاں, تکلیف و غم کو سہ لیا کرتی ہے شوق سے, تکلیف و غم کو سہ لیا کرتی ہے شوق سے, دکھ درد گر کسی سے
کسی کے بھی آتی ہے بیٹیاں، رحمت خدا پاک کی لاتی ہے بیٹیاں۔ دوزخ کی آگ سے بچاتی ہے ہر گھڑی، دوزخ کی آگ سے بچاتی ہے ہر گھڑی، ماں باپ کو بہشتی جب کسی کے بھی آتی ہیں بیٹیاں، رحمت خدا پاک کی لاتی ہیں بیٹیاں۔ رب کے حضور کرتی ہیں رو رو کے التجا، رب کے حضور کرتی ہے رو رو کے التجا، سجدے میں جا کے رب کو، سجدے میں جا کے رب کو مناتی ہے بیٹیاں، جب کسی کے بھی آتی ہے بیٹیاں، رحمت خدا پاک کی لاتی ہے۔